سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ انتہائی افسوس کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم مفتی حبیب الرحمن صاحب خیرآبادی کے چھوٹے بھائی مولانا عبد الحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کی عمر 80 برس تھی۔ ان کی ابتدائی تعلیم مبارک پور کے دینی ادارہ احیاء العلوم میں ہوئی ہے۔ بعد میں تقریباً 1956 میں انہوں نے دارالعلوم دیوبند سے سند فضیلت حاصل کی۔ وہ مولانا حسیب صدیقی صاحب مینیجر مسلم فنڈ کے ہم عصر میں سے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق مولانا عبدالحی صاحب گجرات کے ایک دینی ادارے میں شیخ الحدیث کے منصب پر تھے۔ انہوں نے 13 برس تک بخاری شریف کا درس دیا ہے۔ اس کے علاوہ مولانا عبدالحی صاحب فن حدیث سے کافی دلچسپی رکھتے تھے۔ اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے۔ سبھی حضرات سے خصوصی طور پر دعا کی درخواست ہے۔ السلام علیکم۔ سبسکرائب کیجئے محاسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔